اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 10ویں صدی عیسوی کے آخر میں پیدا ہونے والا تورل بیگ یوریشیا کے وحشی اور جنگجو ترک قبائل کو اتحاد کی لڑی میں پرو کر ایک نئی سلطنت کی بنیاد رکھنے والا پہلا ترک فاتح تھا۔ تورل بیگ نے اپنے زیر اثر علاقے میں صدیوں سے قائم بڑی بڑی بادشاہتوں کا تختہ الٹ کر ایک وسیع علاقے پر اپنی حکمرانی کے جھنڈے گاڑ چکا تھا۔ اس نے ایک جانب تو مشرق کی جانب پیش قدمی میں کامیابیاں سمیٹیں تو دوسری طرف مشرقی ایران کے محاذ پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ترکوں کی دہشت اور داغ بٹھا دیں۔ صرف جرجان اور طبرستان کے زیاریوں نے ہی سالانہ خراج ادا کرنے کی شرط کے ساتھ تورل بے کی اطاعت قبول نہ کی، بلکہ قزوین اور حمزان نے بھی اس کا سکہ تسلیم کر لیا۔ اس کے علاوہ اصفہان کے بادشاہ فرامرز نے بھی ایک خطیر رقم تورل بے کو ادا کرنے کا مطالبہ تسلیم کرتے ہوئے اپنا سر اس کے سامنے جھکا دیا تھا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد جب فرامرز نے سالانہ خراج ادا کرنے میں پسو پیش سے کام لیا تو تورل بیگ نے سزا کے طور پر آگے بڑھ کر اصفہان پر بھی مکمل قبضہ کر لیا۔ غصے میں کھولتے تورل بیگ نے اصفہان پر قبضے پر ہی اکتفا نہ کیا، بلکہ وہ مزید آگے بڑھ کر اور بھی دوسرے علاقوں پر قبضہ کرتا ہوا بغداد تک جا پہنچا، جہاں خلیفہ نے تورل بیگ کی طاقت کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ بنا کر ہی رکھنے میں عافیت جانی۔ عباسی خلیفہ القائم باللہ نے تورل بیگ کو خوش کرنے کے لیے اس کے ساتھ اپنی بیٹی کی شادی بھی کر دی، جس کے بعد تورل بیگ جب نیشا پور میں داخل ہوا تو اس کا نام پہلی مرتبہ خطبے میں بھی پڑھا گیا، جس کے بعد اس نے پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور دیکھتے ہی دیکھتے یوریشیا کے علاقوں کو فتح کر کے سب سے عظیم مسلم سلطنت کی بنیاد رکھ دی۔ اسی سلطنت کی کوکھ سے پھر بعد میں سلطنت عثمانیہ نے جنم لیا۔ ماوران نہر کے اطراف سے لے کر دریائے دجلہ کے اس پار تک اپنوں اور پرائیوں کے سر جھکا کر عظیم مسلم سلطنت کی بنیاد رکھنے والا یہ حکمران کوئی اور نہیں بلکہ خاندان سلجوکیہ کا بانی رکن الدین ابو طالب بن میکائیل تورل بیگ تھا۔ وسیع ایشیا اور یوریشیا کے علاقوں میں اسلام تورل بیگ کے دم سے ہی اپنی جڑیں مضبوط کرنے میں کامیاب ہوا۔ دوستو، تورل بیگ کا پورا نام رکن الدین ابو طالب محمد بن میکائیل تھا۔ تورل بیگ 990 عیسوی میں پیدا ہوا۔ سلجوکی سلطنت کے پہلے سلجوک سلطان تورل بیگ نے عظیم یوریشیا کے ترک جنگجوؤں کو اکٹھا کر کے ایک متحد قبیلہ بنا دیا، پھر ان سب لوگوں کا نسب صرف ایک خاندان سلجوکیا سے ملا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مشرقی ایران کی جنگ میں ان کی قیادت بھی کی۔ سلجوکی سرداروں میں تورل بیگ، چغری بیگ، ابراہیم انیال اور کلتمش قابل ذکر ہیں۔ دوستو، یہ وہ سردار ہیں جو ہمیشہ اپنی سلطنت کو وسیع کرنے کی کوشش میں لگے رہتے تھے، لیکن ان میں سے ہر کوئی اپنی اپنی ذات کے لیے ہی سرگرم رہتا تھا۔ ان میں سے تغرل بیگ کو ہی فوقیت حاصل رہی۔ دوستو، تغرل بیگ سلجوک کا پوتا تھا، جبکہ سلجوک سلطنت بھی تغرل بیگ نے اپنے دادا کے نام پر بنائی تھی، جبکہ چغری بیگ اس کا بھائی تھا جس کی زیر قیادت سلجوکیوں نے غزنوی سلطنت سے علیحدگی اختیار کرنے کی کوشش کی۔ شروع شروع میں سلجوکیوں کو محمود غزنوی کے ہاتھوں شکست ہوئی، پھر وہ خوارزم تک محدود ہو کر رہ گئے، لیکن تغرل اور چغری بیگ کی زیر قیادت انہوں نے 1028 اور 1029 میں نیشا پور پر بھی قبضہ کر لیا۔ پھر ان کے جانشینوں نے خراسان اور بلخ میں مزید علاقے فتح کیے اور 1037 میں غزنی پر بھی حملہ کر دیا۔ 1039 میں جنگ دندانی کان میں انہوں نے غزنوی سلطنت کے بادشاہ مسعود اول کو شکست سے فاش دی اور مسعود سلطنت کے تمام مغربی حصے سلجوکیوں کے ہاتھوں گواں بیٹھا۔ 1055 میں ہی تورل بیگ نے بنی بویہ کی شیعہ سلطنت سے بھی بغداد چھین لیا۔ دوستو، ایشیا میں ایک بڑی مسلم سلطنت کی بنیاد رکھنے والا حکمران تورل بیگ 8 رمضان 455 ہجری 4 ستمبر 1063 عیسوی کو 70 سال کی عمر میں الری میں انتقال کر گیا۔ دوستو، ہسٹری آف سلجوک کے ساتھ ساتھ ہسٹری آف انڈیا اور ہسٹری آف اسلام کی سیریز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔